हेलो एंड वेलकम टू द Q&A पॉडकास्ट. आज हम लोग ज्वाइंड है इंटरप्टिंग क्यू के साथ, और मैं खुद है. आज हम लोग ने कोशिश की है कि हम लोग एक टॉपिक डिस्कस करें जो बहुत आई गेस डिस्कस किया जाता है हमारे वो माशरे के वगैरह के अंदर कि लिबरल क्या चीज़ एक होती है. हर कोई जो है वो तपा हुआ होता है इनकी तरफ से, और हर कोई जो है वो कह रहा होता है कि ये हर चीज़ के अंदर टांग अड़ा रहे होते हैं और काम ख़राब कर रहे होते हैं. तो हमने कहा कि हम ये टॉपिक डिस्कस कर रहे हैं. मेरे अंदर कभी खूनी लिबरल आज जागा हुआ है ना, हर किसी के अंदर जो है आजकल खूनी लिबरल जो है जागा हुआ है. तो इस वजह से हमने कहा कि हम लोग थोड़ा सा डिस्क्राइब करें कि खूनी लिबरल और लेफ्टिस्ट के अंदर जो है क्या डिफरेंस होता है. तो इनिशियली तौर पर पॉलिटिक्स को हम लोग थोड़ा सा ब्रेक डाउन करते हुए हम लोग बात करते हैं कि पॉलिटिक्स जो है ना वो तीन किस्म की चीज़ों के अंदर ब्रेक डाउन होती है. जब हम लोग पॉलिटिक्स की बात कर रहे होते हैं वो चीज़ें जो हैं वो एक इकोनॉमिक, सोशल और गवर्नेंस के तरीके में ब्रेक डाउन करती हैं. और ये मिल मिला के ये तीनों जो बातें हैं वो फॉर्म करती हैं कि क्या पॉलिटिकल ओपिनियन या क्या पॉलिटिक्स पुश की जा रही होती है एक पार्टी के हवाले से. तो जब हम लोग पॉलिटिक्स की बात कर रहे होते हैं तो इकोनॉमिक्स के अंदर जब हम लोग बात करते हैं तो ये ब्रेक डाउन करती हैं टू फ्री मार्केट कैपिटलिज्म, मर्चेंटाइलिज्म, फ्यूडलिज्म, कम्युनिज्म. और साथ में जब हम लोग सोशल बातों के बारे में बात कर रहे होते हैं तो ये आती हैं कि क्या क्या चीज़ें इसके अंदर डिस्कस की जाती हैं, जैसे जेंडर रोल्स और साथ में वुमेंस राइट, रिलीजन होना चाहिए या एथियज़म होना चाहिए, रेसिज्म, आइडेंटिटी पॉलिटिक्स और इस तरह टाइप बातें. और गवर्नेंस के हम लोग हवाले से बात कर रहे होते हैं तो आती हैं बातें जिस तरह कि मोनार्की होनी चाहिए जिस तरह सऊदी अरब के अंदर होता है, और साथ में और ब्रिटेन के अंदर कॉन्स्टिट्यूशन मोनार्की है, बट ब्रिटेन के अंदर डेमोक्रेसी, जिस तरह हमारे अमेरिकी दोस्त जो हैं वो हमेशा हर वक्त जो है इन्वेड कर रहे होते हैं कंट्रीज़ को डेमोक्रेसी वहाँ पे फैलाने के लिए. और ओलिगार्की जिस तरह हमारे रशिया के अंदर जो है आजकल प्रेजेंट है. और आई एम श्योर दुनिया में 8 अरब लोग हैं, तो जितने लोग हैं उतनी इसकी वेरिएशंस और कॉम्बिनेशंस. एग्जैक्टली. तो ये सारी जो पॉलिटिक्स हम लोग जो बात कर रहे होते हैं वो इन चीज़ों के जो है ना वो वेरिएशंस को चुन के जो है ना वो अपने पॉलिटिकल आइडियोलॉजी को फॉर्म करते हैं. तो वो हमारे राइट विंग और लेफ्ट विंग पॉलिटिक्स को फॉर्म करते हैं. राइट विंग पॉलिटिक्स हम लोग जब बात करते हैं तो हम लोग के दिमाग में आती हैं फॉर एग्जांपल कैपिटलिज्म. जिस तरह हमारा अमेरिका जो है वो चैम्पियन जो है आजकल कर रहा होता है कि फ्री मार्केट कैपिटलिज्म होनी चाहिए. जिस तरह उनकी पूरी जो पॉलिटिकल आइडियोलॉजी जो है वो सराउंड करती है कि एक फ्री मार्केट होनी चाहिए, वहाँ पे कैपिटलिस्टिक आइडियोलॉजी होनी चाहिए. साथ में नेशनलिज्म आ जाती है और कंसर्वेटिज्म आ जाती है. जबकि हमारे लेफ्ट विंग के ऊपर जो है वो आती है कि कम्युनिज्म, सोशलिज्म. और जिस तरह सोशलिज्म हम लोग अगर एग्जांपल लें तो फिर हमारे वो नॉर्डिक बहन भाइयों के दिमाग में बात आती है, जिस तरह स्वीडन, फिनलैंड और इस तरह की जो सोशल डेमोक्रेसीज़ हैं. और साथ में लिबरलिज्म भी आमतौर पे जो है लेफ्ट विंग आइडियोलॉजी को कहा जाता है. हाँ, वो भी मतलब सोशलिस्ट कैपिटलिज्म इस्तेमाल कर रहे होते हैं. स्टेट कैपिटलिज्म के थ्रू भी कुछ स्टेट्स ऑपरेट कर रही होती हैं. अच्छा, इससे पहले कि हम ज़्यादा डीप जाएं, तुम्हें इसकी हिस्ट्री पता है लेफ्ट विंग राइट विंग वाली? मुझे एक्चुअली पता नहीं था. वो किंग लुई बताओ. नहीं, मुझे आई थिंक याद आता है कि आई थिंक किंग लुई द 14th आई थिंक था जब वो डिपोज हुआ है रेवोल्यूशन के अंदर जो है. तो किंग लुई द 14th जब डिपोज हुआ तो वहाँ से जो है फ्रेंच रिपब्लिक अराइज की. तो फ्रेंच रिपब्लिक ने जो है एसेंशली तौर पर हाउस एसेंशली तौर पर इस्टेब्लिश किया था. उन्होंने कहा था कि हम लोग 2 कैबिनेट्स रखेंगे यहाँ पे. एक पुरानी कैबिनेट होगी जो एसेंशली तौर पर पुरानी मोनार्की को वापस लाने की कोशिश कर रहे थे वो लोग. और फिर लेफ्ट विंग जो लेफ्ट कैबिनेट थी वो कह रही थी कि हम लोग जो है ज़्यादा डेमोक्रेसी के टुवर्ड्स मूव करेंगे, हम लोग रिपब्लिक हैं, हम लोग जो है एसेंशली तौर पर लोगों को पावर ज़्यादा देना चाहते हैं. हाँ, बेसिकली असेंबली के सेशन के अंदर ना प्रेसिडेंट के राइट साइड पे बैठते थे जो एंशिएंट रेजिम के सपोर्टर्स थे, और लेफ्ट पे बैठते थे जो रेवोल्यूशन के सपोर्टर्स थे. हाँ, तो वो फिर इस तरह तुम्हारे फिर राइट विंग और लेफ्ट विंग के वो आइडियोलॉजीज आई. आई लाइक इट, क्यूट है ना. ये बड़ा लाइक वो क्यूट सा उसका लाइक वो पुराना हिस्टोरिकल कॉन्टेक्स्ट मिल गया हम लोग को. तो एक दूसरी बात जो हम लोग ये बात करते हैं कि ये जो हमने बात की है कम्युनिज्म, लिबरलिज्म, कैपिटलिज्म, ये सारे इज़म हम लोग बात करते रहते हैं हर वक्त. तो ये सारे इज़म्स आते किधर से हैं? ये इज़म्स सारे जो है ना वो डेवलप हुए. फॉर एग्जांपल हम लोग के आजकल जो ज़्यादा प्रीडोमिनेंटली प्रेजेंट पॉलिटिकल, सोशो इकोनॉमिक और सोशो पॉलिटिकल सिस्टम्स जो प्रेजेंट हैं वो कैपिटलिज्म, कम्युनिज्म और सोशल डेमोक्रेसी हैं. एक आइडिया एसेंशली तौर पर जनरेट हुआ था पुराने ज़माने में ईस्ट इंडिया कंपनी के वह ज़माने के दौरान. आप कह सकते हैं कि आइडिया जनरेट हुआ था कैपिटल का. उसकी ओनरशिप इनिशियली तौर पर स्टेट के साथ थी. तो वो बाद में जाके जो है ना वो फिर उन्होंने कहा कि नहीं, ये स्टेट के साथ नहीं होना चाहिए, ये असल में जो है ना वो जो आम बंदा है या फिर मर्चेंट है उसके हाथ में जो है कैपिटल की अवेलेबिलिटी होनी चाहिए. और वो एसेंशली तौर पर
स्टेट के जो है राइट्स को कैरी आउट करे, स्टेट के जो नीड्स है वो कैरी आउट करे। वहाँ से तुम्हारा ये आइडिया जो है ना ये मैच्योर हुआ कैपिटलिज्म के अंदर। कैपिटलिज्म के हाँ कैपिटलिज्म जब इजाद हुआ है ना, और वो एक प्रीडोमिनेंट ऑपरेशनल पॉलिटिकल सिस्टम जब बना, तो उसके अपोजिंग फोर्स में जो है ना उन्होंने कहा कि भाई ये सिर्फ चंद लोगों के हाथ में जो है क्यों कैपिटल इकट्ठा हो रहा है, और ये क्यों, ये इनके पास क्या राइट है कि हमारे ऊपर ये इस तरह हुक्म चलाएं और अपने बिजनेसेस के जो है वो फ़ायदा उठाएं और हम लोग को कोई फ़ायदा ना हो, जो एसेंशियली तौर पर आम वर्कर जो है। उसके फिर कंटेंशन के अंदर जो है कार्ल मार्क्स जो है एसेंशियली तौर पर खड़े हुए, और कार्ल मार्क्स ने एसेंशियली तौर पर कहा कि लाइक यू नो ये कैपिटलिज्म का आइडिया जो है ना ऑल्दो कुछ लिहाज से ठीक है, मगर बात ये है कि ये काफ़ी इसके अंदर एक नीड है कि इम्प्रूवमेंट की जा सकती है। तो वहाँ से जो है ना sounds good doesn't work, हाँ ये लाइक साउंड्स गुड डजंट वर्क किस्म की आइडियोलॉजी जो है ना वो कम्युनिज्म उसने फिर सामने किया कि इसका जो कैपिटलिज्म का जो एंटीथेसिस जो है ना वो कम्युनिज्म निकला। फिर कम्युनिज्म उसने सिर्फ कहा नहीं कि कैपिटलिज्म बुरा है, उसने एक पूरी थ्योरी डिवाइस की कि कैपिटल ऑपरेट किस तरह करता है इकोनॉमी के अंदर एट द टाइम, और फिर उसने उसकी बेसिस पे कहा कि एग्जैक्टली ये ख्याली पुलाव नहीं पका रहा था, उसने काफ़ी रिसर्च की, उसने लाइक फुली तौर पर ये थीसिस और किताबें उसने ढेर सारी लिखी जिसमें उसने एनालिसिस किया कैपिटलिज्म का कि क्या क्या बेहतरी की जा सकती है, किस तरह से ज़्यादा सोशली इक्विटेबल डेमोक्रेसी जो है ना वो कैपिटल जो है डिस्ट्रीब्यूट किया जाए। तो कोई भी आइडिया फॉर एग्जांपल जब आता है हमारे माशरे के अंदर, वो उसके कुछ चंद अच्छी बातें होती हैं, कुछ चंद बुरी बातें होती हैं। कैपिटलिज्म से चंद बुरी बातें निकाली जो कैपिटल ओनरशिप का आइडिया था, और उसने कम्युनिज्म डेवलप किया। फिर कम्युनिज्म के अपने भी मसले मसाइल हम लोगों ने देखे हैं 20th सेंचुरी के दौरान के, उसके अंदर जो है कि बड़ा मुश्किलों से इम्प्लीमेंट किया जाता है। जिस तरह अभी हमने पहले कहा था कि यू नो साउंड्स गुड डजंट वर्क किस्म की हरकत है ये। इसकी इम्प्रूवमेंट के ऊपर साथ में कैपिटलिज्म के आइडियाज़ ड्रॉ करते हुए तो आजकल हमारी सोशल डेमोक्रेसी का एसेंशियली तौर पर इजाद हुआ। सोशल डेमोक्रेसी जब हम लोग बात करते हैं तो वो तुम्हारे फॉर एग्जांपल हमने पहले बात की थी कि सोशलिस्ट कंट्रीज़ जो हैं, ये सोशल वेलफेयर कंट्रीज़ जो हैं, जिस तरह हमारे नॉर्डिक कंट्रीज़ और साथ में जो कनाडा, ऑस्ट्रेलिया और इस तरह टाइप किस्म के मुल्क जो हैं, वो कहते हैं कि यू नो हम लोग सोशल ओनरशिप ऑफ कैपिटल जो है वो इम्प्लीमेंट करना बड़ा मुश्किल है, क्योंकि हम ग्राउंड वर्क ले नहीं हुआ था। हम लोग इस तरह करते हैं कि कैपिटल ओनरशिप हम लोग मेनटेन करते हैं कि फ्री मार्केट चलती रहे, मगर बात यह है कि जो एसेंशियली तौर पर कम्युनिज्म के जो अच्छे पॉइंट्स थे कि यू नो सोशली तौर पर जो है सोशल मेडिसिन होना चाहिए, सोशलाइज्ड सर्विसेज का एसेंशियली तौर पर जो आइडिया है वो एसेंशियली तौर पर उन्होंने फोर फ्रंट के ऊपर रखा, और उन्होंने कहा कि हम लोग सोशल वेलफेयर के टुवर्ड्स हम लोग काम करेंगे, मगर फ्री मार्केट को अपनी जगह वहीं पे छोड़ेंगे, तो ज़्यादा आसानी तरीके से इम्प्लीमेंट किया जाएगा। मगर बात ये कि इसका भी नेगेटिव पॉइंट एक होता है कि कैपिटल ओनरशिप तो वहीं बैठी हुई है, तो इस वजह से हम लोग फिर इवेंचुअली वेट करें कि मे बी कोई नया आइडिया ईजाद हो जो इस प्रॉब्लम को रिजॉल्व करता है। एंड अगर आप लोगों ने इस हद तक फॉलो किया है हमारे डिस्कशन को, तो आपने टेक्निकली तौर पर जो है वो आप कह सकते हैं कि इसको सीख लिया है, इस आइडिया साइकिल को सीख। पेट्रियन पे अगर आप हमारे सब्सक्राइब करें तो हम आपको डिप्लोमा भी भेज देंगे। आपने टेक्निकली तौर पर अगर बड़े फ़लसफ़ाना किस्म के अल्फाज में बोलने की बात हो तो आपने एक हेगेलियन डायलेक्टिकल सीखा है ऑफ सोशियो पॉलिटिकल इकोनॉमिक सिस्टम्स ऑफ द वर्ल्ड, है ना, जो एसेंशियली तौर पे एक डायलेक्टिक कैरी आउट हो रहा होता है कि यू नो एक आइडिया आता है, उसकी थीसिस बनती है, उस थीसिस की जो है ऑपोजिट बनती है, जो एंटीथेसिस बनती है, जो उसके जो बुरे पोर्शंस हैं उसको रिजॉल्व करने के लिए, और फिर इन दोनों आइडियाज़ के ड्रॉप ऑन करने के लिए एक सिंथेसिस बन जाती है जब तक एक इवेंचुअली नया आइडिया ईजाद नहीं हो जाता। हम लोगों ने इनिशली तौर पर इस पिछले वो के अंदर स्लाइड के अंदर जो बात की थी कि कैपिटल का आइडिया जो है वो ईजाद हुआ। कैपिटल जो है वो क्या कहते हैं, ये होती क्या चीज़ है जो हम लोग बात कर रहे होते हैं, किस चिड़िया का नाम है? लाइक हम लोगों ने कहा कि लाइक यू नो कैपिटल एसेंशियली तौर पर जो है ना वो इनिशियली तौर पर ठीक है स्टेट के पास था, फिर बाद में जाके प्राइवेट मर्चेंट्स को दिया गया कि ठीक है आप लोग इस्तेमाल करो स्टेट के बहस के ऊपर। ये कैपिटल है क्या चीज़? वेल कैपिटल एग्जिस्ट करता था बिफोर इट काइंड ऑफ कैपिटलिज्म, यू कुड से इट डिड एग्जिस्ट। लाइक कैपिटल जो है किस फॉर्म में? कैपिटल जो है ना वो एसेंशियली तौर पर उस तरह से एग्जिस्ट करता था कि स्टेट के पास अवेलेबल जो रिसोर्सेज और कैपेबिलिटीज़ जो होती थी वो तुम टेक्निकली तौर पर कैपिटल कह सकते हो उस सिचुएशन के अंदर।
मगर बात ये कि तो वो कुछ हद तक कैपिटल को प्रॉपर्टी ओनरशिप से आई गेस टाई किया जा सकता है एग्जैक्टली कि अगर सारी प्रॉपर्टी मोनार्क ओन करता है एग्जैक्टली सारी या फैक्ट्रियाँ फिर जो हैं वो फैक्ट्रियाँ तो नहीं बट लाइक उस ज़माने में सारे खेत वगैरह जो हैं वो मोनार्क ओन करता था, सारी ज़मीनें जो हैं, सारे जो माइंस हैं और इस तरह टाइप की जो चीज़ें हैं वो सारी जो है वो मोनार्क एसेंशियली तौर पर ओन करता था और फिर कहता था कि भाई तुम लोग आगे जाके काम करो. तो कैपिटल हम लोग जब बात कर रहे होते हैं तो लाइक यू नो ये बड़ा वियर्ड सा एक वर्ड लगता है, तो हम लोग इसको एक्सप्लेन करते हैं कि कैपिटल किन चीज़ों के अंदर ब्रेक डाउन होता है. कैपिटल जो है ना एसेंशियली तौर पर दो चीज़ों के अंदर ब्रेक डाउन करता है. एक जो है नॉन ह्यूमन कैपिटल और एसेट्स होते हैं, जिस तरह हमने पहले कहा कि खेतें, ज़मीनें, साथ में माइंस. उसके अलावा आजकल के हिसाब से अगर आप देखे जाए तो क्या नॉन ह्यूमन कैपिटल जो है मशीन्स, जिधर आप काम करते हैं, जिस तरह आपका ऑफिस वगैरह. उसके अलावा जो कंप्यूटर्स और जो भी एसेट्स एसेंशियली तौर पर जो है ना एक कंपनी जो ओन करती है वो एक नॉन ह्यूमन कैपिटल फॉर्म करता है. और दूसरी तरफ जो है ना तुम्हारे पास ह्यूमन कैपिटल की बात आती है जो लेबर होती है. लेबर हम लोग जब बात कर रहे होते हैं, जिस तरह हमारे खेती बाड़ी करने वाले लोग, साथ में जो है जो टैलेंट अवेलेबल होता है कंपनी के अंदर, जो एक्सपर्टीज अवेलेबल होती है कंपनी के अंदर, जो लोग एसेंशियली तौर पर असेंबली लाइन के ऊपर जो है काम कर रहे होते हैं फैक्ट्रियों के अंदर और चीज़ें आपस में जोड़ के बना रहे होते हैं, वो एसेंशियली तौर पर तुम्हारा ह्यूमन कैपिटल कंसिस्ट करता है. ये लेबर होता है. तो कैपिटल जो है वो दो चीज़ों के अंदर ब्रेक डाउन होती है, एसेट्स और लेबर की बात होती है. तो यार ये हम लोग लेफ्टिस्ट और लेफ्ट विंग के बारे में बात कर रहे थे, फिर एकदम से हम लोग छलांग मार दी है कि यू नो पॉलिटिकल आइडियाज़, ये कम्युनिज्म और वो सारा कुछ. तो बात हम लोग पहुँचते हैं कि मेन जो पॉइंट ऑफ कंटेंशन जो आजकल हमारे इस दुनिया में के अंदर चल रही है राइट विंग और लेफ्ट विंग के दरमियान में, वो किस चीज़ के ऊपर, किस बुनियाद के ऊपर जो है वो एसेंशियली तौर पर ये जंग लड़ी जा रही है. वो जंग जो लड़ी जा रही है ना वो कैपिटल के ऊपर, मुझे पता है वो कैपिटल के ऊपर हो रही थी एसेंशियली तौर पर. बट बात ये है कि कैपिटल सिर्फ कैपिटल के ऊपर नहीं हो रही. बात ये हम लोग जब बात करते हैं कैपिटल के बारे में आजकल के ज़माने में, तो हम लोग कहते हैं कि रॉ मटेरियल होता है आपके पास, है ना. जिस तरह फॉर एग्जांपल कपड़ा हो गया, तुम्हारे पास जो है वो शीट मेटल हो गया, तुम्हारे पास क्या कहते हैं कोई भी इनपुट एसेंशियली तौर पर चाहिए होता है. सोशल मीडिया के ऊपर लोगों की डेटा, हाँ सोशल मीडिया पे लोगों का डाटा, तुम्हें कोई रॉ मटेरियल या कोई रॉ इनपुट एसेंशियली तौर पर तुम्हें चाहिए होता है, उसके ऊपर जो है कैपिटल एसेंशियली तौर पर ऑपरेट करता है और फिर वो वैल्यू आगे जनरेट करता है. जिस तरह हमने कहा कि लाइक कपड़ा शपड़ा हमने बात की, तो वो कैपिटल उसके ऊपर काम करेगा और उसको जैकेट बना देगा. जिस तरह हमने रॉ मटेरियल की बात की, गंदम रॉ गंदम तुम्हें मिली है, तुमने उसको वीट बना दिया, तुमने उसको आगे जाके केक बना दिया जिसके कैपिटल अप्लाई हुआ उसके ऊपर. मगर बात हमने पहले की थी कि कैपिटल जो है ना वो तो असल में दो चीज़ों से बना हुआ होता है, एसेट्स और लेबर के अंदर, है ना. तो असल में जो वैल्यू जनरेट हो रही है यहाँ पे, हम लोग रॉ मटेरियल देते हैं, उसके ऊपर एसेट्स जो हैं वो काम करते हैं. जिस तरह फॉर एग्जांपल आपने एक कंपनी फॉर एग्जांपल ले ली, उसके अंदर जो है बहुत ढेर सारे लोग काम करते हैं और वो ढेर सारे लोग जो हैं, जिस तरह फॉर एग्जांपल हमारे यहाँ पे पॉडकास्ट ही ले लें, हम लोग के पास कंप्यूटर्स वगैरह हैं और यहाँ पे हमारे लेबरर सिर्फ दो ही हैं, वो ये क्यू और ए के तौर पर. तो जब कंप्यूटर और क्यू और ए आपस में मिलते हैं तो ये हम लोग वैल्यू जनरेट करते हैं यहाँ पे, है ना. काफ़ी क्यूट एग्जाम्पल बन गया ये. तो अच्छा, इससे पहले कि तुम आगे बढ़ो, तुम्हें लगता है कैपिटल इस्लामाबाद को होना चाहिए था कराची को? एक्चुअली नहीं, ये बहुत बुरा था. मैं छोड़ दूंगा, मैं I'm gonna leave this in, fuck you. वैसे कराची को होना चाहिए था, quite honestly speaking. इस्लामाबाद के like although I'm going to, हम लोग काफ़ी shit earn करेंगे इस्लामाबादी लोगों से, but क्या कहते हैं कराची is a much more happening city. क्या कहते हैं उस हिसाब से जो है ना आपकी कैपिटल सिटी जो है ना लाइक सबसे टॉप टियर किस्म की लाइक वो हैपनिंग किस्म की सिटी होती है. हम कैपिटलिज्म में इसलिए नहीं अच्छे. हाँ, तो क्या कहते हैं, तो हम लोग ने कहा कि एसेट्स तो लेबर जो है एसेंशियली तौर पे मिल मिला के वो वैल्यू जनरेट करते हैं. अब वैल्यू जनरेशन जो है क्या चीज़ एसेंशियली तौर पर डाल रही होती है वैल्यू इसके अंदर. तो हम लोगों ने कहा कि लाइक यू नो एक चीज़ जो है वो दूसरी चीज़ में ट्रांसफॉर्म हुई जो हम लोग के यूज़ के लिए अवेलेबल होती है ना. जैसे फॉर एग्जांपल अब रॉ कपड़ा तो तुम यूज़ कर सकते हो एक तरीके से, मगर एक जैकेट यूज़ करना जो है वो ज़्यादा वैल्यूबल होगा ना तुम्हारे लिए. तो इस वजह से वो वैल्यू ऐड हो रही है उसके अंदर जो उस रॉ मटेरियल के अंदर है. तो वो मैजिकली ऐड हो रही है. यही तो बात है ना कि वो मैजिकली ऐड हो रही है अभी इस हाइपोथेटिकल सिचुएशन के अंदर कि वो वैल्यू जो है वो जनरेट किधर से अब होती है.
آہستہ آہستہ سے جو ہے نا ہم لوگ کے جو کیپٹلسٹ سینچری طور پر آپریشن جو ہے جو آج کل یہ تو بڑا ہم نے تھیوریٹکلی اور آئیڈیل قسم کی بات کی نا ویلیو جنریشن اور اس طرح یہ سارا کچھ جو کام چل رہا ہے، تو مگر بات یہ کہ ہماری اصل دنیا جو ہے نا وہ اس طرح سے آپریٹ نہیں کرتی. اوور ٹائم جو ہے نا ہماری دنیا کے اندر جو ہے ترقیاں شرقیاں ہوتی رہتی ہیں سائنٹیفک قسم کی، اور اس طرح ہماری ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ ہوتی ہے، آٹومیشن آ جاتی ہے، جس طرح ہماری مشینری اور اے آئی کی انوالومنٹ آج کل اسپیشلی طور پر بہت پوائنٹ ٹاکنگ پوائنٹ بنا ہوا ہے کہ آرٹیفیشیل انٹیلیجنس جو ہے وہ ریپلیس کرنا شروع ہو گئی ہمارے آرٹسٹ کو، ہمارے رائٹرس کو، ہمارے ایڈیٹرس کو، سارے لوگوں کو. میس پروڈکشن جو ہے جو صرف فیکٹری پروڈکشن کی بات ہوتی ہے کہ فیکٹری پروڈکشن جو ہے وہ آہستہ آہستہ سے بڑھتی رہی. ہمارے ایسٹس جو ہیں وہ اوور ٹائم زیادہ افیکٹو ہونا شروع ہو گئے، زیادہ آؤٹ پٹ پروڈیوس کرنا شروع ہو گئے، اور ساتھ میں جو ہے ان کی ایکیومولیشن جو ہے نا وہ آہستہ آہستہ سے زیادہ ہوتی جا رہی ہے. اور الٹ ساتھ میں جو ہے نا ایک اور چیز ہو رہی ہے ساتھ میں، جس طرح ہم لوگ پروڈکشن کوانٹیٹیز کو بڑھاتے جا رہے ہیں اور ساتھ میں جو ہے یہ ساری ترقیاں اور ہمارا پروڈکشن آؤٹ پٹ جو ہے بڑھتا جا رہا ہے، سائنٹیفک ایڈوانسمنٹ سے ہو، آٹومیشن سے ہو، جو مرضی جس طرح کی چیزوں سے ہو، آہستہ آہستہ سے وہ بھی ایک چیز بڑھتی جا رہی ہے. اور آہستہ آہستہ سے لیبر جو ہے نا وہ زیادہ سستی ہوتی جا رہی ہے. جس طرح فار ایگزامپل ہمارا ٹائم جو ہے وہ زیادہ مانگا جاتا ہے، اب اس وجہ سے ہم لوگ سے لانگر آورز جو ہے ڈیمانڈ کیے جا رہے ہیں، ہم لوگ کو کم پیز کیے جا رہے ہیں. جس طرح ہم لوگ ریسرچ نے یہ بھی شو کیا ہے کہ مجھے گریڈ اسٹوڈنٹس کا ہی پتہ ہے کہ پروڈکٹیوٹی جو ہے وہ ڈبل سے زیادہ ہے دین پیپل 30 years ago، لیکن وی گیٹ پیڈ لیس ان ریئل ٹرمز اینڈ وی ورک مور آورز. ہاں، ہم لوگ سب سے زیادہ ہماری پیز کم ہوتی جا رہی ہیں آہستہ آہستہ سے، اور ہم لوگ کا پروڈکٹیو آؤٹ پٹ جو ہے وہ کئی سو ہزار گنا زیادہ بڑھ چکا ہوا ہے پچھلے کوئی 100 سال بھی لے لیں، 50 سال بھی بے شک لے لیں، 25 سال بھی بے شک لے لیں، چونکہ آٹومیشن اور میس پروڈکشن جو ہے انہوں نے اتنا انکریز کر دیا ہے. فار ایگزامپل اب تم کوئی 20 سال پہلے نہیں سوچ سکتے تھے کہ ہر سال جو ہے کوئی 40 ملین آئی فونس جو ہیں پروڈیوس کیے جا رہے ہیں، مگر اب جو ہے 40 ملین آئی فونس پروڈیوس کیے جا رہے ہیں، اور اب وہ آہستہ آہستہ سے اوور ٹائم زیادہ آسانی سے پروڈیوس کیے جا رہے ہیں. اور بہت ریئل ٹرمز کے اندر بھی لوگ ریلیٹ کر سکتے ہیں نا اس کے ساتھ. پاکستان میں آپ ماسٹرز کر کے نوکری ڈھونڈنے جاؤ تو آپ کو کتنی اسٹارٹنگ سیلری ملتی ہے کمپیئر ٹو 25 years ago with the same level of education. اور صرف پاکستان میں نہیں، پوری دنیا کے اندر ہی لائک you need to be higher and higher skilled to get like a job that gives you the same amount of money. کیونکہ آبویسلی جاب زیادہ ٹیکنیکل ہوتی جا رہی ہیں تو ان کو ہائر اسکلڈ لیبر کی ضرورت پڑ رہی ہے، مگر پے ان کی برابر کی جو ہے وہ مٹی میں ملا کے ہم لوگ کرتے جا رہے ہیں. اور ہائر پروڈکٹیوٹی جو ہے وہ سنچی طور پر ہمارے سے ڈیمانڈ کی جاتی ہے کہ ہر وقت باس جو ہے ہمارے شولڈر کے اوپر سے دیکھ رہا ہوتا ہے، کہہ رہا ہوتا ہے کہ یار تم جو ہو وہ کیا کہتے ہیں زیادہ کام کرو، کام کی وہ کیا زیادہ ویلا پن کیوں کر رہے ہو. تو اس وجہ سے جو ہے مگر تو اس گیپ کے اندر جو ہے کہ ہم نے پروڈکشن جو ہے بڑھا دی ہے نا، ہم لوگ زیادہ ویلیو جنریٹ کر رہے ہیں، مگر بات یہ کہ لیبر کو الٹ جو ہے وہ اتنا کم پے کیا جا رہا ہے. یہ ایک گیپ اسینشلی طور پر جنریٹ ہو جاتا ہے یہاں پہ، اور یہ گیپ جو ہے اسینشلی طور پر تم ویلیو نہیں جنریٹ کر رہے ہو اب یہاں پہ، اس پوائنٹ سے آگے تم پروفٹ جنریٹ کر رہے ہو یہاں پہ. اور اس طرح سے جو ہے وہ اسینشلی طور پر پورا کیپٹلسٹ سسٹم جو ہے وہ آپریٹ کرتا ہے کہ ہم یہ جو لیفٹ اور رائٹ کی ہم لوگ باتیں کر رہے ہوتے ہیں ہر وقت، وہ اسینشلی طور پر اس بات کے اوپر ہو رہی ہوتی ہے کہ پروفٹ جنریشن کیوں ہوتی ہے. کہ سارے کیپٹل ہولڈنگ لوگ جو ہیں وہ اسینشلی طور پر جو بھی پروفٹ جنریٹ ہوتا ہے وہ واپس ری انویسٹ کرتے ہیں اپنے بزنس کے اندر ایسٹس کو بڑھانے کے لیے، جو ان کے خود کنٹرول ہے جس کے اوپر، اور لوگوں کا کنٹرول نہیں ہے. وہ پروفٹ کو ری انویسٹ کرتے ہیں کہ وہ زیادہ آسانی سے زیادہ وہ پروڈکشن کر سکیں، اور الٹ لیبر کو اتنا ہی کم پے کرتے جاتے ہیں. اور یہ جو گیپ ہے نا، یہ اسینشلی طور پر سرپلس لیبر ویلیو کی بات کی جاتی ہے. میں ابھی تھوڑا سا ہلکا پھلکا اس کے اوپر ٹچ کروں گا مگر زیادہ ڈیٹیل میں نہیں جاؤں گا. سرپلس لیبر ویلیو یہاں پہ جنریٹ ہو رہی ہے، جس وجہ سے اگر تمہیں اپنے ویلیو کے اوپر تمہیں پیسے مل رہے ہوتے ہیں اس وقت ہے نا، تو تمہاری پے جو ہے وہ انسین ہوتی ہے اس پوائنٹ پہ. فار ایگزامپل ایک کوٹ ہے کہ ایک پیزریا تھا جس نے اسینشلی طور پر اپنے ایک مہینے کے یا ایک ہفتے کے اپنے آپریٹنگ پروفٹس جو ہے نا، انہوں نے کہا کہ ہم لوگ امپلائیز کو ڈائریکٹلی واپس پکڑائیں گے کہ آپ لوگ جو ہیں کھلم کھلا لائک کھاؤ پیو ہے نا، جتنا آپ لوگ ویلیو جنریٹ کر رہے ہیں اس کے برابر آپ کی پے ہو ہے نا. اور وہ لوگ عام طور پہ منیمم ویج امریکہ کے اندر جو ہے $15 an hour تھا. اس ہفتے کے لیے جو ہے ان کی جو منیمم ویج جو تھی وہ تقریباً $60 to $70 an hour بن گئی تھی.
لٹرلی ٹرپل کوادروپل اماؤنٹس آف پیسے جو ہیں وہ تمہارے سے چوری کیے جا رہے ہیں، جس کو ہم لوگ کوٹ اینڈ کوٹ ویج تھیفٹ کہتے ہیں. اور یہ سب سے لارجسٹ اسینشلی طور پر فارم آف تھیفٹ کیری آؤٹ کیا جا رہا ہے، جو کیپٹلسٹ اسینشلی طور پر ورکنگ عوام کے اوپر جو ہے کہ وہ کر رہے ہوتے ہیں. آل پروفٹ از تھیفٹ. آل پروفٹ از تھیفٹ، جو ہم لوگ لیفٹسٹ کی ایک بڑی یہ فیمس لائن ہے، یہ ادھر سے یہاں پہ آتی ہے. تو یہ جو سارا مسئلہ لیفٹ رائٹ ونگ کا جو مسئلہ ہے وہ اسی سے جنریٹ ہوتا ہے کہ پروفٹ یہاں پہ کیوں جنریٹ کیا جا رہا ہے، ہمارے لیبر کو اتنے پیسے کیوں نہیں دیے جا رہے جتنے ان کو ملنے چاہیے. دیکھو یار، پروفٹ خدا کی طرف سے آپ کو ملتا ہے ریوارڈ کے طور پہ آپ کی محنت کے لیے. تم کون ہوتے ہو کہنے والے کہ کوئی ڈیزرو نہیں کرتا؟ تو ہم لوگ جب پالیٹکس کی واپس اگر ہم لوگ یہ سلائڈ اگر میں پل اپ کروں تو پالیٹکس ہم لوگ بات کر رہے تھے کہ اکنامک فیکٹرز ہوتے ہیں اس کے اندر، لائک اکنامک آئیڈیاز ہوتے ہیں، سوشل آئیڈیاز ہوتے ہیں اور گورننس کے آئیڈیاز ہوتے ہیں جو ملا کے ایک پولیٹیکل آئیڈیالوجی کو فارم کرتے ہیں. تو ہم لوگ اسینشلی طور پر لبرل اور لیفٹسٹ کی جو بات کر رہے ہوتے ہیں، مین کنٹینشن جو ہے وہ کدھر سے آتا ہے؟ ادھر سے آتا ہے. لبرل اور لیفٹسٹ جو ہے نا وہ اسینشلی طور پر دس از دا مین ڈفرینس جو تم کہہ سکتے ہو کہ ایک لبرل اور لیفٹسٹ کے درمیان میں ایگزسٹ کرتی ہے. یہ لبرل جو کیئر کرتا ہے نا وہ سوشل آئیڈیاز کو پکڑ لیتا ہے، ساتھ میں گورننس کے بھی وہ کہتے ہیں کہ سوشل آئیڈیاز پکڑتے ہیں. جس طرح فار ایگزامپل تمہارے ویمنز رائٹس ہو گئے، تمہارے وہ کیا کہتے ہیں وہ ایل جی بی ٹی کیو رائٹس ہو گئے، اس طرح کے پروگریسو موومنٹس کو، ریسزم کو فار ایگزامپل بہت زیادہ وہ کرتے ہیں. اور ساتھ میں جو ہے پاکستان کے اپنے جو ہیں عورت مارچ کو فار ایگزامپل جو ہے وہ بہت فور فرنٹ پہ اپنے رکھتے ہیں. اور ساتھ میں جو ہے گورننس میں بھی کافی حد تک وہ بلیو کرتے ہیں کہ ہاں یار ڈیموکریسی ہونی چاہیے، سارے لوگوں کے اندر جو ہے وہ ڈسٹریبیوشن آف پاور ہونی چاہیے یہاں پہ اندر. اکنامک آئیڈیاز جو ہے نا وہ درمیان میں سے لبرل چھوڑ دیتا ہوتا ہے. کیونکہ اب ویسے پولیٹیکل اسٹیٹکس کی بات ابھی آگے جا کے تھوڑا سا کرتے ہیں. ہاں، تو بیسکلی لبرل آئیڈیاز کو ایپیٹمائز وہ کرتا ہے نا، گرل باس، گیٹ کیپ، گیس لائٹ. ہاں، گیس لائٹ، گیٹ کیپ، گرل باس. لائک ان کے پاس اپیئرنسز ہوتی ہیں کہ وہ لبرلز ہیں، مگر بات یہ ہے کہ وہ اصل میں جا کے جو ہے نا وہ لبرل نہیں ہوتا. چونکہ وہ مین آئیڈیا جو ایک لیفٹسٹ کا ہے وہ یہ ہے کہ اکنامک تھیوری جو ہے، جس طرح فار ایگزامپل یہ ڈسٹریبیوشن آف کیپٹل جو ہے وہ اس میں انہیرنٹلی بلیو نہیں کرتے. مگر بات یہ کہ دونوں جو ہیں لیفٹسٹ اور لبرل جو ہیں وہ سوشل ویلیوز کے بارے میں بڑا کیئر کرتے ہیں. کہ لیفٹسٹ جو ہیں عام طور پہ بلیو کرتے ہیں کہ کوئی بھی لبریشن موومنٹ ہو وہ اس کے ساتھ دیتے ہیں، چونکہ وہ بلیو کرتے ہیں کہ پاور جو ہے وہ ایکویٹیبلی طور پہ جو ہے ڈسٹریبیوٹ کیا جانا چاہیے عوام کے اندر. ساتھ میں جو ہے جو بھی پریولیجز، جو بھی رائٹس ہیں وہ ہر کسی کے جو ہے برابر ہونے چاہیے. اور لبرل بھی جو ہے وہ عام طور پہ انہی چیزوں کو جو ہے پکڑ کے بات کر رہا ہوتا ہے کہ ہم لوگ کو چاہیے کہ ویمنز رائٹس کو ہوں ساتھ میں جو ہے، اور اس طرح کے سوشل ویلیوز پکڑتے ہیں. مگر بات یہ کہ لبرل کو کیا فائدہ ہے ان سوشل ویلیوز کو پکڑنے کا؟ کہ پولیٹیکل اسٹیٹکس کی بات چل رہی ہوتی ہے یہاں پہ. پولیٹیکل اسٹیٹکس کی ہم لوگ جب بات کریں تو کیا مطلب نکلتا ہے اس سے پولیٹیکل اسٹیٹکس کا؟ کہ the co-opting of certain gestures and ideology to give the impression that the person or institution in question is operating with said gesture or ideology in mind when it is in fact serving another ulterior motive. یا پھر اگر چھوٹے کوٹ اینڈ کوٹ جس کو یہ پیئر ڈاؤن کرنا چاہتے ہو، ورچو سگنلنگ کر رہے ہوتے ہیں. جو ورچو سگنلنگ ہو رہی ہوتی ہے وہ لبرلز بڑے خون خوار طریقے سے جو ہے کر رہے ہوتے ہیں کہ ہم لوگ جو ہیں، ہم لوگ تو پروگریسو لوگ ہیں، ہم لوگ جو ہے لبرل لوگ ہیں، ہم لوگ فور فرنٹ پہ ہیں. مگر بات یہ کہ ان کا جو ان چیزوں کو کو آپٹ کرنے کا طریقہ ہوتا ہے وہ کیوں اس کو کو آپٹ کر رہے ہوتے ہیں. واپس جو ہے نا تھوڑا سا ان تین چیزوں کے اوپر آتے ہیں کہ اکنامک، سوشل اور گورننس کی تھیوری کے اوپر، کہ اسینشلی طور پر لبرلز اور کنسرویٹیوز دونوں جو ہیں اسینشلی طور پر وہ بینیفٹ کرتے ہیں فرام ڈائریکٹلی یا انڈائریکٹلی فرام بینگ کیپٹل ہولڈرز. کیونکہ لبرل خود جو ہے کیپٹل ہولڈر ہوتا ہے پہلی جگہ پہ، وہ عام طور پہ جو ہے تمہارے کافی زیادہ بڑے بڑے امیر گھرانوں سے ہوتے ہیں، وہ بھی جو ہے وہ کیپٹل ہولڈر سے کیپٹلزم سے جو ہے بینیفٹ کر رہے ہوتے ہیں. کنسرویٹیوز پہلے ہی ان پاور ہوتے ہیں، موسٹ آف دا ٹائم اسٹیٹس کو سرو کر رہے ہوتے ہیں، تو اس وجہ سے وہ خود بھی جو ہے وہ بینیفٹ کر رہے ہوتے ہیں کیپٹل ہولڈر ہونے سے یا ان کے آس پاس رہنے سے یا اس طبقے کے ساتھ، ایلیٹ طبقہ. آئی تھنک ادھر یہ بھی کلیئر کرنا امپورٹنٹ ہے، کیپٹل ہولڈر ہونے کا یہ مطلب نہیں ہے اپنیا منشا ہو جس کا ایم سی بی بینک ہے. ایون پیٹی بورژوا جسے کہتے ہیں، جو دکاندار ہوتے ہیں، تاجر ہوتے ہیں، جو اپر مڈل کلاس پروفیشنل کارپوریٹ اپر مینجمنٹ میں لوگ ہوتے ہیں، وہ بھی
कैपिटल होल्डर्स के अंदर आते हैं, क्योंकि यूजुअली उनके पैसे इन्वेस्टेड होते हैं ज़मीनों में, Exactly. स्टॉक मार्केट के अंदर. हाँ, उनका जो एसेंशियली तौर पर मेन पैसा कमाने का तरीका जो होता है वो कैपिटलिज्म के थ्रू या कैपिटल को वो ख़रीदने में, और साथ में जब कैपिटल ओन करते हैं, और फिर कैपिटल ओन करना हमने ने खुद कहा था पहले कि जो है एसेंशियली तौर पर वैल्यू जनरेट करता है, फिर उस वैल्यू से प्रॉफिट निकाल के वो अपनी जेब में डाल रहे होते हैं. तो ये दोनों जो क्या कहते हैं लिबरल्स और कंजर्वेटिव्स जो हैं, और साथ में जो राइट विंग एसेंशियली तौर पर लोग जो हैं, वो दोनों जो है कोऑप्ट करते हैं सोशल मूवमेंट्स को, सोशल इश्यूज़ को, और अपने पावर एंड गवर्नमेंट को यूज़ करते हैं अपने इकोनॉमिक इंटरेस्ट को बचाने के लिए. तो वो उस चीज़ को बचा रहे होते हैं जो उनको पहली जगह पे उनको पावर मिली होती है, उस चीज़ को, वो कैपिटल है एसेंशियली तौर पर कि वो तो अगर हाँ उसी से हमारी सोसाइटी के अंदर इस चीज़ से बड़ा एपिटमाइज होता है ना कि हमने एक लिबरल इंसान चाहेगा कि उसके घर के अंदर ख़वातीन जो है उनके पास भी हक हो काम करने का, हाँ लेकिन एट द सेम टाइम क्योंकि वो बेनिफिट कर रहे होते हैं फ्रॉम द चीप लेबर जो लेबर सरप्लस सोसाइटी में अवेलेबल होता है हाउस होल्ड हेल्प के लिए, तो दे वोंट बी पेइंग देयर हाउस होल्ड वर्कर जो एक औरत है लिविंग वेज, बट दे वांट के उनकी अपनी जो औरतें हैं उनके पास हक को काम करने का, एंड दे मेक लाइक अ डिसेंट लिविंग. हाँ, नॉट इवन टू मेंशन द फैक्ट कि लाइक क्या कहते हैं कंजर्वेटिव्स खुद भी जो हैं वो सोशल इश्यूज़ को फॉर एग्जांपल पकड़ के अपने इकोनॉमिक इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करने के लिए इस्तेमाल कर रहे होते हैं. जैसा फॉर एग्जांपल हमारी कुछ चंद पॉलिटिकल पार्टीज़ होंगी यहाँ पे पाकिस्तान के अंदर जो फॉर एग्जांपल रिलीजन को बहुत ज़्यादा जो है वो उकसाते हैं, एज एन वो एसेंशियल तौर पर यूज़ करते हैं. ये तो नहीं होता भाई, है ना, नहीं होता ना, बकवास कर रहा हूँ मैं. ये कहते हैं कि एसेंशियल तौर पर वो रिलीजन को इस्तेमाल करते हैं कि अपने पॉलिटिकल और साथ में जो है इकोनॉमिक इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करने के लिए. वो कहते हैं कि हम लोग जो हैं बड़े अच्छे मुसलमान हैं, तो इस वजह से हम लोग को वोट इन करो, और फिर हम लोग को वोट इन करके हम लोग एसेंशियली तौर पर टेबल को या गेम को रिग करके हम लोग अपने इकोनॉमिक बेनिफिट के लिए रखें, या लॉज इंस्टेट करें जो एसेंशियली तौर पर उनके अपने इंटरेस्ट को जो है एसेंशियली तौर पर प्रोटेक्ट करता है. साथ में जो गवर्नमेंट के अंदर जो बैठे हुए हैं कुछ लोग, चंदा लोग, वो अपने एसेंशियली तौर पर गवर्निंग पावर्स को जो है इस्तेमाल करते हैं कि अब लॉज को इनैक्ट करें जो एसेंशियली तौर पर ओवरसाइट देते हैं उनके इकोनॉमिक इंटरेस्ट को. कि फॉर एग्जांपल डॉक्टर तैमूर मान जो है उन्होंने मेंशन किया, अपने एक पूरा लंबा चौड़ा एक एपिसोड किया है जिसके अंदर उन्होंने मेंशन किया है कि कौन कौन से लोग जो हैं सबसे अमीर तरीन किस्म के लोग जो हैं पाकिस्तान के अंदर हैं, और साथ में जो है वो लोग के पास जो पॉलिटिकल पावर जो अवेलेबल होती है अपने हाथ के अंदर. तो हम लोग अब आगे थोड़े से डिस्कशन पॉइंट के ऊपर शिफ्ट हो जाते हैं. तैमूर रहमान ने जो है एसेंशियली तौर पर उन्होंने काफ़ी एक लंबी चौड़ी लिस्ट पब्लिश की थी कि लाइक यू नो ये लोग जो हैं वो बहुत अमीर हैं, उनके पास बहुत ज़्यादा पैसा है, उनके पैसे जो है बिजनेसेस के अंदर इन्वेस्टेड हैं. हमारी आजकल की दुनिया जो है ना वो ऑपरेट इस तरह करती है कि पैसा जो है ना वो पावर होती है. कि तुम एसेंशियली तौर पर जब तुम्हारे पास कैपिटल ओनरशिप होती है, तुम्हारे पास पैसा होता है, तो तुम्हारे पास कैपेबिलिटी होती है कि तुम पॉलिटिकल लोगों को जो है पे ऑफ करने के लिए अपने इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करने के लिए. जिस तरह नथिंग सिंबलाइजेस दिस बेटर देन लाइक अगर इलॉन मस्क ओन ना करता होता ट्विटर, कोई सुन रहा होता उसकी ट्विटर के ऊपर बात. एग्जैक्टली हाँ, लाइक आई मीन ये काफ़ी एक अच्छा एग्जांपल है. नॉट इवन टू मेंशन के फॉर एग्जांपल पाकिस्तान खुद के अंदर जो है वो मलिक रियाज फॉर एग्जांपल ले लो. मलिक रियाज जो है ही इज़ अ वेरी मैसिव लैंड ओनर, बैरिया टाउन स्कीम को एसेंशियली तौर पर चलाते हैं. तो वो एसेंशियली तौर पर है ना, साउंड फेमिलियर. काफ़ी लोग जो लाहौर के रहने वाले हैं और साथ में कराची के रहने वाले हैं उनको पता ही होगा कि बैरिया टाउन क्या है. वो एसेंशियली तौर पर लॉज को, उन लॉज को ब्लॉक करता है, साथ में जो है लैंड रिफॉर्म लॉज को जो है इन प्लेस आने ही नहीं देता, जो एसेंशियली तौर पर उसकी लैंड होल्डिंग को दरमियान में से निकाल दे चुके. उसके सारे पैसे ही जो है वो लैंड ओनरशिप के अंदर टाइड हैं. हमारे बाकी जो टेक्सटाइल इंडस्ट्री जो है वो भी काफ़ी ज़्यादा लॉबिंग करती है कि उनको एसेंशियली तौर पर सब्सिडीज़ मिले हैं दरमियान में इन द नेम ऑफ इकोनॉमिक प्रोडक्शन, कि वो साथ में एक्सपोर्ट को इंक्रीज़ कर रहे हैं ओवर टाइम, जबकि हमारी रियलिस्टिकली स्पीकिंग जो है कोई भी सब्सिडी जो है कोई भी फ़ायदा नहीं दिया ओवर द पास्ट. दैट साउंड्स लाइक अगेंस्ट फ्री मार्केट प्रिंसिपल्स. वैसे है ना, किसी को सब्सिडी दी जा रही है ना. कुछ लोगों को, कुछ चंद लोगों को जो है प्रोटेक्शंस दिए जाते हैं गवर्नमेंट की तरफ से, और साथ में सब्सिडीज़ दी जाती हैं अपने बिजनेसेस को प्रोटेक्ट कर लें, और वो भी जो है लेजिस्लेटिवली तौर पे जो है उनको इनैक्ट कराते हैं अपने वो कामों के अंदर. तो इस तरह से उनके जो है वो पॉलिटिकल इंटरेस्ट जो है ऑपरेट कर रहे होते हैं उनके इकोनॉमिक इंटरेस्ट को बचाने के लिए. और उसी तरह जो है हमारे सोशल इश्यूज़ जो हैं, फॉर एग्जांपल हमारे जो लिबरल्स यहाँ पे जो हैं
وہ بھی ان کا فائدہ اٹھایا جا رہا ہوتا ہے کہ ایک تو وہ خود فائدہ اٹھا رہے ہیں تھوڑا سا کیپٹل ہولڈرز کے آس پاس رہنے سے، اور ساتھ میں جو ہے وہ خود ان کا ایکسپلوئیٹیولی طور پہ جو ہے فائدہ اٹھایا جا رہا ہوتا ہے کہ کافی جو ہمارے لبرل پولیٹیشنز بھی جو ہیں وہ کہتے ہیں کہ ہمارے لیے ووٹ کرو چونکہ ہم لوگ لبرل ہیں. وہ ایک اسینشلی طور پہ پولیٹیکل استھیٹک لگاتے ہیں کہ ہم لوگ لبرل ہیں، مگر اصل میں جو ہے وہ اپنی پولیٹیکل انٹرسٹ کے لیے آپریٹ کر رہے ہوتے ہیں، اور وہ آپ کے پولیٹیکل انٹرسٹ کے لیے نہیں آپریٹ کر رہے ہوتے. یہی دیکھ لو، پی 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 پریزنٹس اٹ سیلف ایز اے لبرل پارٹی، وہ سب سے کلیئر اس کی ایک ایگزامپلیفیکیشن ہے. لیکن چاہے پی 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 ہو، پی ایم ایل این ہو یا پی ٹی آئی ہو، جب ایریا ٹاؤن کے لیے زمینوں سے ڈسپوزیس کرنا ہے لوگوں کو، تو پی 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 بھی پولیس بھیجے گی کیونکہ ان کا انٹرسٹ زمین کی ایکوزیشن کے اندر ہے. وہ پی ایم ایل این بھی بھیجے گی، اور وہ ملٹری بھی بھیجے گی، اور وہ پی ٹی آئی بھی بھیجے گی. وہی نا، تو یہ سارے پولیٹیکل پارٹیز جو ہیں وہ اس چیز کو سرو کرنے کے لیے بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں یہاں پہ. اور ساتھ میں جو ہے ہم لوگ ایک اور بھی بات کرتے ہیں کہ فورن انویسٹمنٹ کو انکریز کرنا اور ڈائریکٹ انویسٹمنٹ کو انکریز کرنا پاکستان کے اندر، اور یہ ساری چیزیں جو ہیں ایک طریقے سے جو ہے مانا جا سکتا ہے کہ اچھی بات ہے، اسپیشلی طور پر کارپوریٹ وہ کیپٹلسٹک آپریشن دنیا کے ساتھ جو ہے وہ آئی گیس میں بھی اچھی بات ہے. مگر بات یہ ہے کہ اٹ ڈزنٹ ریئلی ہیپن. لائک کافی زیادہ فورن انویسٹمنٹ جو ہے جو یہاں پہ پاکستان کے اندر ہو بھی رہی ہوتی ہے وہ زمینوں کے اندر ہو رہی ہوتی ہے. وہ کسی بزنس کو اسٹارٹ اپ کرنے میں نہیں جا رہی ہوتی، وہ کسی بھی پروڈکٹیو پورشن آف دی اکانومی کے ٹورڈز نہیں فنل ہو رہی ہوتی، وہ ان پروڈکٹیو پورشنز آف دی اکانومی میں فنل ہو رہی ہوتی ہے. پلس سرٹن پولیٹیکل آئیڈیالوجیز اور سرٹن پولیٹیکل انٹرسٹ کو جو ہے سیکیور کرنے کے لیے وہ فنل کیے جا رہے ہوتے ہیں پیسے. اور وہ سارے پیسے جو ہے درمیان میں سے جو ہے کوٹ اینڈ کوٹ ایلیٹ کلاس ہے وہ اسینشلی طور پر کیپچر کر کے اس کو آپس میں وہ اپنے لوگوں کے درمیان میں جو ہے ڈسٹریبیوٹ کر لیتی ہے، جبکہ ہم باقی ساری عوام جو ہے وہ بھوکی آ کے مر رہی ہوتی ہے. تو لبرلزم بیسکلی ایستھیٹکس پریزنٹ کرتا ہے پروگریسوزم کے، لیکن میٹیریل ریالٹی کے اندر وہ اسی طرح آپریٹ کرتا ہے جس طرح کوئی بھی رائٹ ونگ پولیٹیکل آئیڈیالوجی کرے گی. اب فار ایگزامپل میں ویسے تھوڑا سا ایک پی ایس اے ایسا دینا چاہتا ہوں کہ ہمارے کچھ چند لسنرز بھی جو ہیں وہ اس کلاس کو میں بھی بلانگ کرتے ہوں کہ ہم لوگ لبرل ہوں گے، لیکن ہم لوگ جو ہے وہ ویسٹرن آئیڈیاز آف لبرلزم میں بلیو کرتے ہیں کہ کہ ویمنز رائٹس ہونے چاہیے، اور ساتھ میں جو ہے وہ یہ ساری جو ٹریپنگز ہیں اسینشلی طور پر بینگ اے پروگریسو ان کے اندر ہوں گے. مگر بات یہ ہے کہ دے ڈونٹ انڈرسٹینڈ دا اکنامک پورشن آف دس. آئی مین یو آر 99% آف دا وے دیئر کہ تم پراپر ایک لیفٹسٹ بن جاؤ. Still better than the hogs on the right. I mean کچھ میں ویسے ڈس ایگری کرنا چاہوں گا. اینڈ پہ جا کے میں ایک کلپ پلے کروں گا جو آئی تھنک اس کے تھوڑے سے کانٹریری پہ ہوگا. بٹ یو آر 90% آف دا وے دیئر. یو کین جسٹ ٹیک دیٹ لاسٹ اسٹیپ اینڈ ٹرائی اینڈ انڈرسٹینڈ کہ تمہارے کون سے پریولیجز تمہیں دیے گئے تھے اپنے اپ برنگنگ کے، اور ساتھ میں جو ہے کون سے پولیٹیکل کون سے اکنامک انٹرسٹ جو ہے جن کے لیے تم لڑ سکتے ہو، جو نہ صرف تمہاری بہتری کریں گے، تمہارے آس پاس کے اور سب تمہارے جو نیچے اسینشلی طور پہ سارے لوگ ہیں ان کی بہتری کے لیے جو کیے جائیں گے. پر کیا تمہیں لگتا ہے کہ اٹس تھرو اے لیک آف انڈرسٹینڈنگ دیٹ سم ون از اے لبرل، یا یہ سمجھ کے بھی کوئی یہ سوچ سکتا ہے کہ ہاں دس از ٹرو، لیکن میں نے جو کمایا ہے وہ میری محنت کے تھرو ہے، اور لائک آئی ہیو اے رائٹ ٹو اٹ؟ آئی مین آئی تھنک اٹس بیکاز آف اے لیک آف انڈرسٹینڈنگ میرے اوپینین کے اندر. بیکاز میں کوٹ اینڈ کوٹ یہ لبرل ہوتا تھا کیا کہتے ہیں کافی زیادہ جو ہے میں بلیو کرتا تھا کہ یہ ویسٹرن آئیڈیالوجیز اور ویسٹرن یہ پروگریسوزم میں بلیو کرتا تھا. آئی تھاٹ کہ آئی ایم ڈوئنگ مائی پارٹ، کہ آئی ایم بینگ پارٹ آف دا پروگریسو موومنٹ. مگر بات یہ کہ مجھے یہ اکنامکس کی انڈرسٹینڈنگ جو ہے جو مور لیس زیرو تھی اس پوائنٹ پہ. جب مجھے اندازہ ہونا شروع ہوا، اور میں کیپٹلزم کے اندر بھی کافی زیادہ خود بلیو کرتا ہوتا تھا، آئی یوز ٹو بی دس نیو لب ٹائپ وائب کے اندر جو لوگ آپریٹ کرتے ہیں. آئی یوز ٹو بلیو کہ کیپٹلزم رائٹ، وہاں پہ میریٹوکریسی ہوتی ہے، وہاں پہ جو ہے یہ ساری چیزیں ہو رہی ہوتی ہیں. مگر بات یہ ہے کہ when I started to understand کہ how I gained these privileges in the first place نا، اینڈ کس طرح سے یہ پریولیجز جو ہیں وہ دوسرے لوگوں کو نہیں گرانٹ کی جاتی، وہ پھر میرے it left a really bad taste in my mouth کہ میں نے کیا کیا ہے اس دنیا کے اندر، یا میں نے کیا فائدہ کیا تھا میرے پیدا ہونے سے کہ میں ایک تھوڑے سے کیا کہتے ہیں ویلتھی فیملی تو نہیں بٹ ویل آف فیملی کے اندر میں پیدا ہوا. میرے تو کوئی نہیں تھا نا اس کے اندر، میرے تو لٹرلی لک آف دا ڈائس تھے اس کے اندر، اس چیز کے اندر. تو
I thought کہ if I've enjoyed these benefits تو why shouldn't other people get the chance to enjoy these benefits as well. And then آگے سے یہ ساری جو چیزیں ہماری privileges جو ہیں وہ compound interest کی طرح جو ہے نا وہ compound کرتی جاتی ہیں ایک دوسرے کے اوپر. یہ جو competitive advantages جو ہیں ہم لوگ کہتے ہیں کہ اصل meritocracy exist ہی نہیں کرتی capitalism کے اندر. فار ایگزامپل اب ہم لوگ بات کرتے ہیں کہ ایک بندہ جو ہے وہ بڑا کوئی CEO وغیرہ بن گیا ہے تو اس کے پیچھے جو ہے وہ ہوتا ہے کہ پہلے وہ بڑے اچھے اسکول گیا ہوتا ہے, اچھے فیملی کے اندر جو ہے وہ پلا ہوا ہوتا ہے کہ جن کے پاس اچھا خاصا پیسہ ہوتا ہے, اور ساتھ میں جو ہے اس کو وہ اپرچونیٹیز دی جاتی ہیں. وہ اس کے ماں باپ جو ہیں وہ ہوتے ہیں بزنس کے اندر انوالوڈ ہوں, یا ماں باپ جو ہیں وہ کیا کہتے ہیں کافی ویل آف ہوں, جو اس کو ان کانٹیکٹس کے تھرو اویلیبل کر دیتا ہے کہ اس نیٹ ورک کے اندر اویلیبل کر دیتا ہے اس بندے کو کہ ان کو ان اپرچونیٹیز کو وہ لیوریج کر سکتا ہے بڑے ٹھیک ٹھاک طریقے سے. اس طرح سے وہ بہت اچھا ایگزامپل تھا. میں ایک ریسنٹ پوڈ کاسٹ سن رہا تھا بائی این انٹرپرینور, تو ہی واز لائک میں دبئی گیا, میں نے وہاں پہ پراپرٹی کے اندر کام کیا, پھر مجھے لگا وہ اسٹیگننٹ ہو گئی ہے, پھر میں اسپین چلا گیا, وہاں پہ میں نے کام کیا, پھر میں پاکستان آیا, اور پھر ہوسٹ اس سے پوچھتا ہے یہ ویزا کا مسئلہ نہیں ہوا کوئی. لائک میرے پاس اس میں UK کا پاسپورٹ تھا, اینڈ ہی از لائک اے اسمارٹ گائے رائٹ. اس نے ہی ڈیڈ سم تھنگ مینی پیپل کانٹ, لیکن اگر اس کے پاس بلو پاسپورٹ نہ ہوتا تو ہی ووڈنٹ ہیو بین ایبل ٹو ڈو دیٹ. ایگزیکٹلی وہ اس کی وہیں پہ جو ہے ساری کہانی جو ہے وہ وہیں پہ ویزا پہ رک جاتی ہے. جس طرح ہمارے کافی زیادہ لائک دوست جو ارد گرد کے ہیں ان کے ابھی ویزاز پھنسے ہوئے ہیں ادھر ادھر, وہ کام نہیں کر سک رہے. تو کیا کہتے ہیں انوویٹ کیوں نہیں کر رہے وہی نا, پیسہ ہوگا تو انوویٹ کرے گا نا بندہ, یا پھر اس کے پاس ایجوکیشن اویلیبل ہوگی فری میں اور بغیر کوئی پیسوں کے, تو وہ پھر جا کے انوویٹ کرے گا. کوالٹی ایجوکیشن میں یہ نہیں کہہ رہا, کیونکہ ہمارے کافی زیادہ جو لائک لوگ ارد گرد کہتے ہیں یار ان کو مفت کی ایجوکیشن مل تو جاتی ہے گورنمنٹ انسٹیٹیوشنس کے اندر, وہاں پہ کوالٹی ایجوکیشن تھوڑی مل رہی ہوتی ہے. ہمارے جو لیول آف ایجوکیشن جو ایک پرائیویٹ انسٹیٹیوشن کے اندر مل رہی ہوتی ہے, اٹ از انکمپیریبل ٹو دا ایجوکیشن جو ہمارے لائک گورنمنٹ کالجز وغیرہ کے اندر مل رہی ہوتی ہے, گورنمنٹ اسکولس کے اندر مل رہی ہوتی ہے. ٹرو. تو وہ کوالٹی ایجوکیشن کا ہنڈرنس ہوتا ہے, پیسے کا ہنڈرنس ہوتا ہے, پولیٹیکل کنیکشنز اور سوشل کنیکشنز کا جو ہے وہ ایڈوانٹیج ہوتا ہے. یہ سارے ایڈوانٹیجز جو ہے میجورٹی سکسیزفل لوگوں کے پیچھے ہوتے ہیں. فار ایگزامپل ایلان مسک کو ہی پھر سے پکڑ لو, اس کو پکڑ کے رول ہی دیا اس پوڈ کاسٹ کے اندر, مگر ایلان مسک کو ہی پکڑ لو, وہ ایک چیمپئن کیا جاتا ہے کہ یار ہمارے زمانے کا یہ نیا آئنسٹائن ہے, جس نے جو ہے بڑی ترقیاں کی ہیں دنیا کے اندر اور اس نے جو ہے دنیا بدل دی ہے. جبکہ اس کے وہ خود جو ہے ییل ہارورڈ کدھر کا گریجویٹ ہوا, نو آئیڈیا, کبھی بادر نہیں کیا پڑھنا. میں ویسے جسٹ فار لائک ونس آئی فاؤنڈ آؤٹ کہ اس کی کوئی کنٹریبیوشن نہیں تھی ان میکنگ دا الیکٹرک کار اور ان میکنگ دا اسپیس شپ, آئی لاسٹ انٹرسٹ. لائک اٹس نائس, ایک سیٹ ہے جو ان چیزوں میں انویسٹ کر رہا ہے, پر یہ نہ ہوتا تو کوئی اور ہوتا. جو ویسے نائس انہوں نے ٹھیک کر دیا ہے. واک اچھا, آئی ڈونٹ تھنک کہ وہ ٹھیک کریں گے اس کو ایونچولی. یو پین کا وہ BS کیا ہوا ہے اس نے, بٹ بات یہ ہے کہ اسینشلی طور پہ یہاں پہ پہلے جو ہے نا ایجوکیشن کے نیچے وہ آئی تھنک ییل یا ہارورڈ کا مینشن تھا کہ اس نے MA کیا ہوا تھا انجینئرنگ کے اندر, اینڈ یہ انہوں نے اب آ کے ٹھیک کر دیا ویسے. تو وہ اگر اس کے پاس وہ لیول آف کوالٹی ایجوکیشن نہ ہوتی یو پین کی, ساتھ میں جو ہے وہ اس کے باپ جو ہے ایک ایمرلڈ مائن کو اون کرتا تھا جو اس نے پرائمرلی طور پر فنڈ کیا تھا اس سارے ایجوکیشن کو, اور ناٹ ایون دیٹ اس کو امریکہ جانے کی لائک اپرچونیٹی ہی ملی پہلی جگہ پہ کہ وہ جا سکے وہاں پہ. تو یہ ساری کمپاؤنڈنگ اس کے پاس ایڈوانٹیجز تھیں. اینڈ دین ساتھ میں جو ہے اس نے ایونچولی ٹھیک ہے اس نے لائک وہ کیا کہتے ہیں انوینٹ کیا پے پیل کو, اور اس نے دیٹ واز پرابلی the one I guess He didn't invent PayPal either. اس کی بھی میں نے اسٹوری پڑھی. ایک اس کی بھی اسٹوری ہے. He was one of the engineers building it, and he was the most annoying one جو کہ changes چاہ رہا تھا جو کسی نے اینڈ میں کی نہیں. تو I mean it was a good idea and he was a part of it, but he didn't create it. He didn't create it, but like اس کے پارٹ تھا, اس کا پے آؤٹ اس کو ملا, and then یہ پھر ایونچولی کیومولیٹیو ایڈوانٹیجز جو ہے سنو بال کرتے رہے, اور ایونچولی جو ہے وہ آگے جا کے پہنچ گئے. وہ لائک ایونچولی آگے اس نے ہوپفلی ہمارے لسنرز ہمارے پیٹریون پہ سبسکرائب کریں گے, جس سے ہمیں کیپٹل ملے گا اور اس کے کیومولیٹیو ایڈوانٹیجز ہم انجوائے کر سکیں گے, اور ہم لوگ جو ہے کوالٹی کو انشاءاللہ اور بھی بہتر کر دیں گے, جس طرح یہ فینسی شمینسی گرافکس کے ساتھ. کیا کہتے ہیں, سوری تمہیں پٹری سے بار بار اتارنے کے لیے. کوئی مسئلہ نہیں.
بٹ ہاں جی کہتے ہیں تو یہی میں کہہ رہا تھا کہ ہمارے جو بھی لبرل بہن بھائی یہاں پہ اس پوڈ کاسٹ کو سن رہے تھے لائک یو آر 90% آف دا وے دیئر, اٹس اوکے. بس یہ اپنے پریولیج کو ایکنالج کر لو, اور ساتھ میں جو ہے اکنامک آئیڈیلز جو اسینشلی طور پر لیفٹسٹ پش کر رہے ہوتے ہیں آف ہیونگ مور ایکول ڈسٹریبیوشن آف کیپٹل اینڈ ہیونگ مور سوشل پروگرامس, اس طرح ٹائپ چیزوں کو سپورٹ کیا جائے. ایک اور چیز جو میں آلموسٹ بھول گیا تھا کہ کہتے ہیں وہ دکھانے کے لیے, میں ایک آتا ہے ایک ویڈیو کلپ میں اسینشلی طور پر دکھاؤں گا جس میں نے کہا کہ تم نے کہا تھا کہ لائک یو نو لبرلز اور لیفٹسٹ جو ہیں وہ ایٹ لیسٹ لیفٹ رائٹ ونگ ہیں, تو ان کو ایلائز کے طور پر آئی گیس میں بھی دیکھا جا سکتا ہے. بٹ آئی ووڈ لائک ٹو کاؤنٹر دیٹ پوائنٹ ود دس. اسینشلی طور پر یہ کلپ جو ہے وہ دکھا رہا ہے کہ میلکم ایکس جو ہے اس نے ڈسکرائب کیا تھا کہ لبرلز جو ہیں وہ کس طرح سے لیفٹسٹ کو اور ساتھ میں جو ہے پروگریسو موومنٹس کو جو ہے سبورٹ کرتے ہیں. تو آئی گیس آئی لیٹ ہم اسپیک اوور مائی سیلف. کیا کہتے ہیں آپ؟ There are many whites who are trying to solve the problem, but you never see them going under the label of liberals. That white person that you see calling himself a liberal is the most dangerous thing in the entire Western Hemisphere. He's the most deceitful. He's like a fox, and a fox is always more dangerous in the forest than the wolf. You can see the wolf coming. You know what he's up to, but the fox will fool you. He comes at you with his mouth shaped in such a way that even though you see his teeth, you think he's smiling. You take him for a friend. تو essentially طور پہ اس پوائنٹ پہ میں اینڈ کرنا چاہ رہا تھا کہ تو اس طرح سے جو ہے وہ بڑے انفیریسلی اور انسیڈیسلی طور پہ جو ہے وہ لبرلز جو ہے کو آپٹ کرتے ہیں کوئی بھی پروگریسو موومنٹ کو. Okay, before we sign off, ہمارے کچھ بہت dedicated viewers ہیں who we love very much and we'd love to hear from you. I know ایک بیلجیم میں ہے, ایک سنگاپور میں ہے, ایک میامی میں ہے, جنہوں نے ہماری آئی تھنک کافی زیادہ ویڈیوز دیکھی ہیں, اف ناٹ ساری ویڈیوز. تو ڈراپ ان گائز, لائک ہیلو کہو, آ کے گپ لگاؤ. ہمارے بے شک جو ہے وہ کیا کہتے ہیں ہمارے یوٹیوب چینل پہ جو ہے کامنٹ کر دو, تو وہاں پہ جو ہے ہم لوگ کامنٹس کو رسپونڈ کر لیں گے. تو وی لو یو گائز سو مچ, اسپیشلی بیلجیم بوائے, میں تمہیں بہت دیر سے فالو کر رہا ہوں کہ تم دیکھ رہے ہو. تھینک یو فار دا سپورٹ. ہاں آنیسٹلی ہمیں نہیں لگا تھا کوئی بھی سننا چاہے گا, تو وی آر ہیپی کہ آپ لوگ سن رہے ہو. ایگزیکٹلی, ہاں قسم ہماری ریمبلنگز انہنجڈ ریمبلنگز کو کوئی سننا چاہتا ہے. چلو ہاں, یہ ہمارا پوڈ کاسٹ تھا پولیٹیکل لبرل ایستھیٹکس کے اوپر. ہوپ فلی آئی تھنک آپ لوگوں کو انجوائے کیا ہوگا. اف یو انجوائڈ اٹ, I enjoyed it. میں تو جا کے پیٹریون پہ سیدھا سبسکرائب کرنے لگا ہوں. ہمارے پیٹریون کو سبسکرائب کریں, جس طرح کیوں کہہ رہا ہے, وہاں پہ آپ کو ارلی ایپیسوڈز وغیرہ مل جائیں گے اور ایکسکلوسیو کانٹینٹ اور پاسبلٹی ہمارے ڈسکورڈ کو جوائن کرنے کے لیے, جس میں ہم لوگ کے ساتھ بات کر سکتے ہیں. ہم آپ کو گیان دینے کی بجائے آپ ہمیں گیان دے سکیں گے. ایگزیکٹلی, آپ ہم لوگ کو بتا سکتے کہ ہم لوگ کون سے ٹاپکس کو ریسرچ کریں, کون سے ٹاپکس کو ہم لوگ اگلے بار جو ہے بات کریں. تو انشاءاللہ ہم لوگ, ہماری ایک انآفیشیل پالیسی بھی ہے کہ اگر ہم گالیاں تبھی پڑھیں گے اگر ہمارے پیٹرنز ہمیں دیں گے, ورنہ ہم اگنور کریں گے. تو اگر ہمیں گالیاں دینی ہے تو پلیز تھوڑے سے پیسے دے کے تو انشاءاللہ ہم لوگ آپ کو اگلے ہفتے ملتے ہیں. موسٹ پروبیبلی آئی تھنک اوکاڑا فارمرز پروٹیسٹ پارٹ 2 کے ساتھ, یس, اینڈ دین ہم لوگ آپ کو مور لیس ایونچولی اگلے اور ایپیسوڈز آپ کو ملتے رہیں گے, انلیس لائک ہم لوگ کو بھوکے اگر مر جائیں, وہ علیحدہ بات ہے. So please share, subscribe, send it to all your friends, and Allah Hafiz. Thank you. Allah Hafiz.